بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونس اگین ویلکم ان مائی یوٹیوب چینل ایف ایم موبائل ریپیئرنگ. دوستو اس چینل پہ آپ کو موبائل کی ریپیئرنگ، موبائل ٹپس اینڈ ٹرکس، واٹس ایپ ٹپس اینڈ ٹرکس کی ویڈیوز ملتی رہیں گی. تو اس چینل کے ساتھ جڑے رہیے. آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے اگر آپ کے موبائل میں سلو انٹرنیٹ چل رہا ہے یا 4G سپیڈ سے انٹرنیٹ نہیں چل رہا یا آپ کے دوست کے موبائل میں یا کسی اور کے موبائل میں زیادہ سپیڈ سے نیٹ چل رہا ہے تو آپ کے موبائل میں کیوں نہیں چل رہا. اس کے بارے میں آپ کو مکمل ڈیٹیل سے بتائیں گے. تو اس ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں، شروع سے لے کر اینڈ تک ویڈیو کو دیکھیں تاکہ آپ کو مکمل انفارمیشن مل سکے. کیسے کرنا ہے اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پہ کلک کر دینا ہے اور ویڈیو کو لائک کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ کو کچھ موبائل میں کچھ سیٹنگ کرنی ہے، اس کو دھیان سے دیکھیں. ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھیں گے تو آپ کو مکمل انفارمیشن حاصل ہوگی. ویڈیو کو اس میں آپ نے اس موبائل کی سیٹنگ میں چلے جانا ہے. سب سے پہلے سیٹنگ میں جانے کے بعد ڈول سم اینڈ نیٹورک سیٹنگ میں چلے جانا ہے. اس کے بعد نیٹورک سیٹنگ میں جانا ہے جس پہ آپ نیٹ چلا رہے ہیں. یہاں پہ آپ کو پریفرڈ نیٹورک ٹائپ پہ چلے جانا ہے. یہاں جانے کے بعد آپ نے چیک کرنا ہے سب سے پہلے آٹو سلیکٹ ہے کہ نہیں ہے 4G. اگر نہیں ہے تو اس کو سلیکٹ کر دینا ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے لیے آپ کو ایک ایپ کی ضرورت ہے. وہ ایپ کہاں سے ملے گی، ایپ کو آپ نے نیچے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے اور اس میں جو سیٹنگ کرنی ہے ان کو اس کو دھیان سے دیکھ لینا ہے، سمجھ لینا ہے تاکہ بعد میں آپ کو پریشانی نہ ہو. ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس کو اوپن کرنے پر کچھ اس طرح سے اس کا انٹرفیس آئے گا. یہاں پہ آپ نے سب سے پہلے اوپر سیٹنگز میں چلے جانا ہے. سیٹنگز میں جانے کے بعد یہاں پہ ایک سیٹنگ ہے LTE اونلی، اس کو آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. یہاں سے سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے کسی اور چیز کو نہیں چھیڑنا، کسی اور سیٹنگ کو نہیں چھیڑنا، بیک چلے جانا ہے. یہاں پہ اور بھی سیٹنگ موجود ہیں لیکن آپ نے کسی اور کو نہیں چھیڑنا، بس اپنی مطلوبہ سیٹنگ کو سلیکٹ کرنے کے بعد. اس سے یہ کیا ہوگا، اگر آپ کے موبائل میں یہ آپ کے موبائل کو فورس کرے گا کہ وہ صرف 4G ہی سپیڈ کو 4G سپیڈ کو کھینچ کے لائے، یعنی کہ آپ کے موبائل میں 4G سپیڈ سے انٹرنیٹ چلائیں. اس یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ کے موبائل میں انشاءاللہ ضرور بہتری آئے گی نیٹ کی سپیڈ میں. ٹھیک ہے، تو ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھنے کا شکریہ. اس کے بعد آپ کے نیٹ کی سپیڈ بہتر ہو جائے گی. تو امید ہے دوستو یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں اور دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.